तू चांद और मैं तारा। जाफर साहब, आपने बड़ी खानदानी परवरिश की है अपनी बच्ची की। काश आप लोग भी थोड़ा सा वक्त लगा लेते अपने बच्चों पर। जैसे इसने आप सबसे पूछे बगैर इतना बड़ा फैसला कर लिया है भाई, खुद ही निकाह पढ़वा लिया। थोड़ा मोटा दिमाग है इसका। तारा के फ्यूचर के लिए ही कह रहा हूँ। और तुम लोगों के फ्यूचर के लिए जो तुम्हारे बाऊजान ने दूसरी शादी नहीं की उसके बारे में देखो। तो गलत किया ना बाबूजान आपने, कर लेनी चाहिए शादी, बल्कि अभी भी कर सकते हैं। क्या बात करी अभी, कैसे? क्यों नहीं, इसी उम्र में तो ज्यादा जरूरत होती है लाइफ पार्टनर की। लाइफ पार्टनर की जरूरत हर एज में होती है, ये बात तुम भी समझने की कोशिश करो। बाबूजान मेरे गोल्स कपल गोल्स से बहुत डिफरेंट। ये वाला बताओ। तारा नहीं अच्छा लग रहा ना, तुम समझ क्यों नहीं रही हो? ये कलर तो अच्छा लगता है मुझ पे। ये इसका वार्डरोब है, कोई धनक मस्तानी का आउटलेट नहीं। अपनी दोस्त से कहो कबाब में हड्डी ना बने और कैमरे को जरा सीधा पकड़े, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ओ मिस्टर, मैं कोई कैमरामैन नहीं, क्वालिफाइड डॉक्टर हूँ। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़ा है। मतलब अपने ख़ानदान, उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़ा है। मतलब अपने उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी
उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़े, मतलब अपने ख़ानदान उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राज़िया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राज़िया कभी नहीं चाहेगी। तो राज़िया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राज़िया तारा का रिश्ता चाँद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की। तो लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी, तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चाँद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चाँद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिलियाँ बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिलियाँ आपस में बैठेंगी और एक तारीख़ मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चाँद को इसलिए दिया था कि चाँद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी कि चाँद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राज़िया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़े, मतलब अपने उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राज़िया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राज़िया कभी नहीं चाहेगी। तो राज़िया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राज़िया तारा का रिश्ता चाँद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की। तो लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी, तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चाँद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चाँद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिलियाँ बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिलियाँ आपस में बैठेंगी और एक तारीख़ मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चाँद को इसलिए दिया था कि चाँद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी कि चाँद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राज़िया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़े, मतलब अपने उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राज़िया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राज़िया कभी नहीं चाहेगी। तो राज़िया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राज़िया तारा का रिश्ता चाँद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की। तो लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी, तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चाँद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चाँद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिलियाँ बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिलियाँ आपस में बैठेंगी और एक तारीख़ मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चाँद को इसलिए दिया था कि चाँद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राज़िया को ये बात पता चलेगी कि चाँद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राज़िया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़े, मतलब अपने उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राज़िया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये
بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنے ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنے ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنے ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر
تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی، تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی، تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی، تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ
चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़ा है। मतलब उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़ा है। मतलब उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में, ये दोनों फैमिली आपस में बैठेंगी और एक तारीख मुकर्रर करेंगी। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी, क्योंकि उसने तो अपनी बेटी का रिश्ता चांद को इसलिए दिया था कि चांद अमेरिका जाएगा, उसकी बेटी को साथ लेके जाएगा, दोनों पढ़ाई करेंगे, अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन जब राजिया को ये बात पता चलेगी कि चांद और तारा यहीं रहना चाहते हैं अपने ख़ानदान में, तो राजिया कभी नहीं चाहेगी कि उसकी बेटी उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़ा है। मतलब उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी। माय यूट्यूब फैमिली, आप चांद और तारा के अगले एपिसोड में देखेंगे आशिर और नैन की शादी के बाद, आशिर और रोमियो की शादी के बाद अब चांद तारा की बारी है। तो अब ये दोनों फैमिली बैठेंगी आपस में,
یہ دونوں فیملی آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی، تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی، تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی، تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی، تو لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی، تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے، تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی، لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو
اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی۔ تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے۔ تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی۔ تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے۔ تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی اس خاندان میں زندگی گزارے جو خاندان اتنا بڑے، مطلب اس خاندان میں اپنی بیٹی کو مینٹل ہونے کے لیے کبھی نہیں بھیجے گی۔ راضیہ یہ کبھی نہیں چاہے کہ جس طرح اس نے زندگی گزاری اس کی بیٹی بھی اسی طرح زندگی گزارے، یہ بات راضیہ کبھی نہیں چاہے گی۔ تو راضیہ بغاوت کرنا شروع کر دے گی، اختلافات شروع کر دے گی۔ راضیہ تارا کا رشتہ چاند کے ساتھ کبھی نہیں ہونے دے گی، وہ تارا کا رشتہ کہیں اور طے کر دے گی۔ تو پھر تارا بھی اپنی ماں کی بغاوت کرے گی، کیونکہ اس نے اپنی پوری زندگی اپنی ماں کے کہنے پہ گزار دی، اپنی ایک نہ کی تو، لیکن وہ شادی اپنی مرضی سے کرے گی۔ تو پھر تارا بھی جو ہے اپنی ماں کی بغاوت کرنا شروع کر دے گی۔ مائی یوٹیوب فیملی، آپ چاند اور تارا کے اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے عاشر اور نین کی شادی کے بعد، عاشر اور رومیو کی شادی کے بعد اب چاند تارا کی باری ہے۔ تو اب یہ دونوں فیملیاں بیٹھیں گی آپس میں، یہ دونوں فیملیاں آپس میں بیٹھیں گی اور ایک تاریخ مقرر کریں گی۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی، کیونکہ اس نے تو اپنی بیٹی کا رشتہ چاند کو اس لیے دیا تھا کہ چاند امریکہ جائے گا، اس کی بیٹی کو ساتھ لے کے جائے گا، دونوں پڑھائی کریں گے، اپنی زندگی گزاریں گے۔ لیکن جب راضیہ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ چاند اور تارا یہیں رہنا چاہتے ہیں اپنے خاندان میں، تو راضیہ کبھی نہیں چاہے گی کہ اس کی بیٹی
उस ख़ानदान में ज़िंदगी गुजारे जो ख़ानदान इतना बड़े, मतलब अपने ख़ानदान उस ख़ानदान में अपनी बेटी को मेंटल होने के लिए कभी नहीं भेजेगी। राजिया ये कभी नहीं चाहेगी कि जिस तरह उसने ज़िंदगी गुजारी उसकी बेटी भी इसी तरह ज़िंदगी गुजारे, ये बात राजिया कभी नहीं चाहेगी। तो राजिया बगावत करना शुरू कर देगी, इख्तिलाफ़ात शुरू कर देगी। राजिया तारा का रिश्ता चांद के साथ कभी नहीं होने देगी, वो तारा का रिश्ता कहीं और तय कर देगी। तो फिर तारा भी अपनी माँ की बगावत करेगी, क्योंकि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी माँ के कहने पे गुजार दी, अपनी एक न की तो, लेकिन वो शादी अपनी मर्ज़ी से करेगी। तो फिर तारा भी जो है अपनी माँ की बगावत करना शुरू कर देगी।